هذا تفكير ما كما يجل تقول جلس أنه قال طلب جوزات الصان وجلس مدعو النار شريكا له فيه النار لكل فتا يكون لنسى عبادة تجي أصالي هنا قرآن في أصلا بيترين أستاذ صاحبان بيخانة يعني سنی زندگی علم جی پرچار کرنے گزری ہے یقینی طور تے انہیں مہان انسان کے اسا ضرور رہتے تھے برائی داتی ضرور تمام ہم مخالف تھے آن گزارش کرو اے پروفیسر اللہ اللہ تعالی اللہ راجپر صاحب کے ضرور جی کرے تمام ہم غلط رکھتے ہیں اے اللہ اللہ تعالی اللہ تعالی نبی سائیں مسکرائی دے فرمائے جبریل
مجھے بھر کی ضرورت لگو دی چاہے کرے دباؤ دے بھی تو ہم جس سے بھائی مجھے زبان مالب سے نکلتا رب سلم مجھا بلا مجھے امتی کی سلام کی اسان پار کر وہ پلسرات لگو دی جنہیں شاہ احمد رضا یا مصطفیٰ یہ حدیث پڑھی احمد رضا جھومن لگو آئے پانڈے پانڈے چمن لگو احمد رضا جواب لگو جتو مسو جواب میں ہوں دوا اترو سلام میں ہوں دوا عبدالرحمن جامی جنہیں رسول کے روزے تھے ہمیشہ حاضری خریدا جن کی مشہور نعت و نعت لاڑی عجیب جنہیں حاضری خریدا نبی کریم کے روزے ما آواز دی تو جامی خوش رہ جان بری اج جان پر جنہیں آخری حاضری نصیب کی آمنہ کے لال کے روزے میں جواب آئے ہو جامی خوش رہ جائے بڑی حجر جو آواز نہ آئے ہو حضرت عبدالرحمن جامی روئی دنو آئے پاندے بری در کے چمد کو آئے بری دو مجھے یا آخری آسری یا آئے باپ مصطفیٰ نے گنبسے کے سراتے حجر نصیب نہ دی تو شاہدے کرے مجھے آخری آسری یا انہیں کہے اساں تمام پہ اٹھندے دے ہندے صلاۃ و سلام دے دل ہوں گو اے شلا کو دی پڑے گئے جو آمنا جلال دی دار تھی تو اے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دی دی دار جو شرف نصیب دی ماں کا کہے پر پیما کو جائے جو سے خصوصا ہے اس کو رستا ہے تمام میں کرے جو پیش دے سنوں گے ریت دے سنوں گے زندگی لرننگ کو لاگو لائف از لرننگ ہے لرننگ از لائف جیکڈنہیں زندگی میں کچھ سکھی اور تو سہی تو اساں سب کچھ سکھی ہو تو ساجو سائنس اتوار تاں کی تو آواز پیش میں کہہ لو تو ہر طالب علم میں کا نقاب والے کی وجود ہوتی ہے جن میں اساں دے کی سچ میں ایجوکیشن کی تجویز یا ملٹی پل انٹیلیجنس دی ہر انسان میں بانواق والے کی موجود ہوں گے کہ اسپیچ میں کہ رائٹنگ میں کہ بالفرض اساں جا ریڈنگ کے حوالے سان کہ لٹریس میں تعلیم کے حوالے سان اچو تا اساں پڑھ پڑھ کے ان انٹیلیجر کے بارش میں پر وہ بارش کرے تھی جنہیں اساں لرننگ کے استاف نہ کرتا سی If you stop learning, you will start dying. لیکن احسان stop learning کے stop کریو احسان کے مرد کے قواہ کو شروع کریو مابلی میں احسان کے مبارک بالیاں ہو نبی کریم کے قریبات نبی کی آخر میں شیر مثال تیری چہر پہن پر ہزار ایتے رب الاول سوائے ابلیس کے جہانے سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں یقین کرتے